आई थिंक हम थोड़ा सा इंट्रोडक्शन कर लेते हैं, और कुछ स्टूडेंट्स नहीं हैं, जो वो स्टूडेंट्स हैं जो हर बैच में ही गायब रहते हैं। उनको रिकॉर्डिंग्स चाहिए होती हैं। ये टाइम का इशू होता है सबका, किसी की जॉब होती है, किसी का चलें, हमें तो चलना पड़ता है सबके साथ। थोड़ा सा इंट्रोडक्शन कर लेते हैं और कोर्स का भी ओवरव्यू मैं आपको दे देता हूँ। फिर कल से इंशाल्लाह हम इस पे प्रॉपर आ जाएंगे, कोर्स पे स्टार्ट कर देंगे। बिलाल बिलाल साहब, आप थोड़ा सा स्टार्ट करें जी सर, इंट्रोडक्शन। नाम तो आपको पता ही है, मैं राउरकेला से ताल्लुक रखता हूँ। ठीक है। रिसेंटली मैं दुबई से वापस आया हूँ, तो मैं सीसीटीवी ऑपरेटर था। तो वहाँ से आने के बाद मैंने मार्केटिंग कंपनी ज्वाइन की यहाँ पे, लेकिन कुछ मज़ा नहीं आया क्योंकि वहाँ का जो वर्क स्ट्रेटजी और जो यहाँ की जो टेक्निक्स होती हैं वो बड़ा डिफरेंट है। सही सही। तो फिर मतलब ऐसे एक्सप्लोर करते करते पहले सलमान भाई की वीडियो सामने आई, फिर हमाद भाई की सामने आई, और फिर आपकी आई, तो फाइनली मैंने कहा नहीं किया, मैंने जाना ही जाना है। चलें, तो बस शुक्रिया। जी बिल्कुल, मैंने बल्कि फर्स्ट टाइम भी जो मैसेज किया था, मैंने कहा आपकी टेक्निक्स मुझे सबसे अच्छी लगी, जो आपका वे ऑफ तो है ना, आप जो ऐसे थैंक यू। बिल्कुल। ठीक है, तो इससे पहले आपका कोई है फेसबुक में एक्सपीरियंस, यूट्यूब लाइक कोई सोशल नहीं, मीडिया? नहीं बिल्कुल भी नहीं, बिल्कुल जीरो। बस ये एक्सपेरिमेंट से किए हैं अभी, इनकी वीडियोस मतलब एक डेढ़ माह हुआ है मैं इनकी वीडियोस वगैरह देख के, जो जो ये वीडियोस में दिखा रहे हैं बता रहे हैं। ग्रुप फाइंडिंग हो गया, क्लोन आईडीज होगी, और आईडी की रीच वगैरह जो होती है उस पे तो सही। छोटी मोटी प्रैक्टिस मैं कर रहा था। और बस अभी समझ रहा था कि अभी काफ़ी प्रिपेयर हूँ कि अब मैं कोर्स लेके जो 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 मेजर और माइनर मिस्टेक्स रह गए हैं, बस उसके लिए एक किसी ऐसे बंदे का साथ लेके कि हाँ भी बाकी आगे कुछ बन सकता मैं समझ रहा हूँ, मैं समझ रहा हूँ, ठीक हो गया। है। इमरान भाई, आप? अस्सलाम वालेकुम सर, मेरा ताल्लुक वालेकुम क्वाड सलाम। से है। और मैं पहले ये जो हमाद भाई है उसकी वीडियो देख रहा था, मुझे तो लग रहा था कि झूठ है, फेसबुक से अर्निंग वायरल नहीं हुई थी। वो बहुत ज्यादा ना, जो भी यूट्यूब की वीडियो अपलोड करे बहुत ज्यादा अर्निंग यानी शो होता था ना उसका। तो मुझे लग रहा था कि फेक वायर है, लेकिन फिर बाद में मैंने सर्चिंग कर ली, तकरीबन 2 मंथ बाद मैंने फिर से एक वीडियो आई, आपकी वीडियो जो 2-3 आई, वो मैंने देख ली। मैं क्या यार, सब झूठ नहीं बोल रहा ना। यार बिल्कुल ऐसे अर्निंग भी होती है और अच्छी होती है अर्निंग। और यार देखें, मुझे तो पर्सनली अभी तो आप स्टूडेंट्स भी हैं, दोस्त भी हैं, भाई भी हैं, हमारा रिलेशन इंशाल्लाह रहेगा, लॉन्ग टर्म रहेगा जब तक आप वर्क करना चाहेंगे। यकीन इंशाल्लाह। करें, मुझे तो इतना ना वो शौक नहीं है यूट्यूब पे आने का। और ना आपने वीडियोस भी देखी होंगी, बिल्कुल सिंपल है, हमने ना थंबनेल्स लगाए हैं ना कुछ। वो सिर्फ एक कोर्स बिल्कुल का इंट्रोडक्शन देते हैं। जो मेन है ना हमारा मकसद कोर्स लॉन्च करने का और ये टीम बनाने का, इसको हम इंशाल्लाह आपके इंट्रोडक्शन के बाद में डिस्कस करते हैं थोड़ी सी चीज़ें, ताकि आपको क्लियर हो जाए। बिल्कुल बिल्कुल। हाँ, असद भाई। अस्सलाम वालेकुम सर। वालेकुम सलाम। सर कैसे हैं, ठीक है? जी अल्हम्दुलिल्लाह, ठीक ठाक। असद भाई, कहाँ से हैं आप? सर मैं बनू से हूँ, केपी के बनू। बनो, ठीक है। एक्सपीरियंस है आपको फ्रीलांसिंग का या ऑनलाइन वर्क, फेसबुक? जी ऑनलाइन में तो काफ़ी टाइम हो गया सर। इससे पहले मैं फॉरेक्स ट्रेडिंग करता था, ठीक है। क्रिप्टो भी किया था, लेकिन फॉरेक्स में जितना लॉस हुआ है इतना फॉरेक्स अभी में शुरू तो किया था तकरीबन। बहुत ज्यादा लॉस होता है यार। सर मेरा खुद 5 लाख का लॉस हो गया है। हमारी एक अब टीम काम समझो। कर रही है बाइनांस पे, बिल्कुल मुझे पता है, थोड़ा बहुत नॉलेज है मुझे। अच्छा है। हम्म, क्रिप्टो में भी सर 1 साल पहले वर्क किया था, लेकिन जब BTC 62 पे था, अब तो बहुत नीचे आ गया है। और भी स्पॉट में, लेकिन अब फॉरेक्स में तकरीबन 5 लाख रुपए का नुकसान हो गया है। अब दिमाग टिकाने आ गया। चलें, अल्लाह खैर करेंगे, कोई इशू नहीं है ये बिजनेस में। इसके हाँ। साथ साथ सर मैं फ्रीलांसिंग मैंने स्टार्ट किया अभी। फाइवर पे पहले गिग भी बनाया है, यूट्यूब थंबनेल बना ठीक है। सकता हूँ, और इसके अलावा भी ग्राफिक डिजाइनिंग की जो वर्क होती है वो मैं कर सकता हूँ।
ٹھیک ہے. فائیور کے ریلیٹڈ میں آپ کی ہیلپ کر سکتا ہوں. میرے پاس 2 پریمیم کورسز ہیں, اگر آپ کو چاہیے ہوں, انٹرسٹڈ ہوں, تو میں آپ کو وہ شیئر کر دوں گا. پیڈ کورسز ہیں, وہ نہیں. میں فری بھیج دوں گا آپ کو. اچھا جی اچھا. سر میں نے یوٹیوب پہ آپ کا ویڈیو دیکھا تھا, تو آپ کہہ رہے تھے کہ پہلے جب میں آپ کی ویڈیو دیکھ رہا تھا تو اس میں آپ نے کہا تھا کہ میں نے اس سے پہلے فریلانسنگ دی تھی, لیکن اس میں اس بالکل طرح ارننگ نہیں ہوتی جس طرح فیس بک میں بالکل ایسے ہی ہے. ہمیں تو یہاں 10 تو سے میں 12 سال ہو گئے ہیں سر. فری لانسنگ فیلڈ میں نا. ہم نے جی جی کوئی کیٹیگری جی جی نہیں سب پہ کی ہے, اور ہماری ٹیمز ہیں ورک کر رہی ہیں. بس سب سے زیادہ ارننگ اور جو ایزی اور جلدی ارننگ ہے نا, وہ فیس بک ہی دیتا. جی جی بالکل. تو سر میں آپ سے موٹیویٹ ہو کے اس لیے میں اس کی طرف آیا تھا کہ میں سوچ رہا ہوں کہ اگر میرا لاس ریکور ہو جائے تو پھر سے تو اچھی بات نہیں ہے میرے لیے. نہیں انشاءاللہ ہم جو ہے نا کیونکہ آپ کو ڈسہارٹ نہیں ہونے دیں گے, آپ کو ہم ساتھ لے کے چلیں گے. بالکل سر. آپ کی ویڈیو پہ میں نے دیکھی تھی, باقی سارے لوگ بھی کورس کروا رہے ہیں, لیکن آپ نے جو آپ کی 2 باتیں مجھے اچھی لگی. ایک تو ٹیم ورک کی بات, اور دوسرے کہ ہم پارٹنرشپ بھی کر لیں گے. بالکل. ان 2 وجہ کی بنا پر میں آپ کا جوائن کر رہا ہوں, نہیں تو دیکھیں بہت سارے میں لوگ کورسز کر رہے ہیں. پتہ نہیں کوئی تو لڑکے نے میسج کیا تھا مجھے آج, ایک دکھا رہے تھے ٹیم ممبر ہمارے کہ لڑکے پوچھ رہے ہیں کہ یہ آپ کے بیچ میں 10 لڑکے ہیں. تو میں نے سوچا آپ ہاں کو تو میں سر یہاں وہ پہ میں کر آنسر رہا کر. تھا. اچھا آپ تھے وہ. یار دیکھیں ہاں وہ ہاں اس میں وجہ میں سے تھا. دیکھیں جتنے کم ہوتے ہیں نا, بیکاز ہم نے جی ایک جی ٹیم بنانی ہوتی ہے, اور اس ٹیم کو ہم نے ساتھ لے کے چلنا ہوتا ہے. ہم نے ان کو 24 رسپانس دینا ہوتا ہے, ان کو رپلائی کرنا ہوتا ہے, ان کے میسیجز, ان کے جی جی پرابلمس. بالکل. تو ایک بیچ کا جو ہوتا ہے نا, وہ ہم 1 2 بیچز وہ ہم ایک لڑکے کو دیتے ہیں ہینڈ اوور, وہ سولوشنز اور ان کی ساری چیزیں ہوتی ہیں. تو اور دوسرا اگر ہم ایک بیچ میں ہم زیادہ لڑکے کر دیں نا, تو پھر دیکھیں اس طرح مزہ نہیں آتا پڑھانے کا, پڑھنے کا. گپ شپ جیسے ابھی ایزی ہو رہی ہے نا, ہم 5 6 لوگ ہیں ساتھ, جی جی تو اس سے جی بالکل. کوشچن بھی ایزی ہو جاتے ہیں, اور ان کا آنسر بھی ہو جاتا ہے, اور چیزیں سمجھ آ جاتی ہیں. یہاں پہ اگر وہ سر 20 میں 25 صرف لڑکے اپنے بیٹھے ہوں نا. نالج کے لیے کہہ رہا تھا, میرا اور کوئی مطلب نہیں تھا. نہیں نہیں نہیں, میں بالکل مائنڈ نہیں کیا, مجھے تو اچھا لگا, اور میں اس وجہ سے آپ کو رپلائی بھی کر رہا ہوں. یہاں پہ 20 25 لڑکے بیٹھے ہوں نا, تو آپ کو پتا ہے یہاں پہ تو کوشچن ہی نہیں ختم ہوں گے, پھر سکھانے کا ٹائم ملتا ہی نہیں ہے. جی بالکل. ہمارے لیے تو وہ ایشو نہیں ہے, ہم تو 3 بیچ ملا کے پھر کٹھے چلا دیں 30 لڑکے. تو جی ہاں, جی ٹائم پاس کرنے والا اگر ہوتا نا, تو وہ 20 25 لڑکے جی. بٹھا کے اور ان اور کو. سر آپ کی ایک بات اور بھی مجھے بہت اچھی لگی کہ آپ لوگ لائف ٹائپ سپورٹ بھی دیتے ہیں. بالکل. میں اس چیز پہ آؤں گا انشاءاللہ, میں آپ کے انٹروڈکشن کے بعد آتا ہوں, اس چیز پہ ہم ڈسکس کرتے ہیں. جی جی ٹھیک ہے. جی. احسان صاحب. احسان صاحب اور محمد احسان, یہ 2 آئی ڈیز جوائن ہیں ہمارے ساتھ. ان کو آواز جا رہی ہے نہیں جا رہی؟ چلیں یہ آ جاتے ہیں تو. جی جی جی. احسان صاحب تعارف کریں اپنا. اچھا احسان صاحب چیٹ میں بھی ہیں, ہینڈ ریز بھی کر رہے ہیں, بٹ ان کا نا آواز کا آئی تھنک وائس کا ایشو ہے تھوڑا. السلام علیکم سر. جی جی وعلیکم السلام. سر کیسے ہیں, خیریت ہے؟ الحمد للہ ٹھیک ٹھاک. اپنا تعارف تھوڑا سا کرا دیں. سر میرا نام احسان ہے اور میں چکوال سے بلانگ کرتا ہوں. ٹھیک ہے. احسان صاحب آپ کا فری لانسنگ ایکسپیرینس فیس بک پہ آلریڈی آپ ورک کر چکے ہیں؟ سر جی کچھ اس طرح کا خاص نہیں, لیکن یہ ہے کہ میں نے آلریڈی حماد بھائی کو اور سلیمان بھائی کو کافی عرصے سے فالو کر رہا ہوں, ان کی ویڈیوز اکثر ٹھیک ہے دیکھتا ہوں. ٹھیک ہے. جی. اور وہ حماد بھائی نے بھی ایک کورس اسٹارٹ کیا تھا, اس میں نے پارٹیسپیٹ لیا تھا, لیکن وہ اس میں یہ تھا کہ مجھے کچھ خاص چیزیں سمجھ نہیں آئی.
وہ हाफ ही मैंने करा था, उसके बाद वो मैंने छोड़ दिया था उसे, अच्छा क्योंकि यार, उसमें ये था कि हर एक चीज़ हमको क्लियर नहीं थी उसमें। यार जब आपको सपोर्ट नहीं ना मिलती कोर्स के बाद, यहाँ भी मैं आपको जितनी भी डिटेल में जी जी समझाऊँ ना, मैं कोशिश करता हूँ चीज़ें डिटेल में जी जी एक्सप्लेन करने की, बट मैं आपको जितनी भी डिटेल में समझाऊँ ना तो जो नए लड़के होते हैं ना, फ्रेश, आई थिंक इस बैच में देखें सब फ्रेश हैं, किसी का पास्ट फेसबुक पे एक्सपीरियंस नहीं है। मैं जितना भी आपको ऐसे ही डिटेल होता में है। समझाऊँ ना तो वो आपको 10 दिनों में 7 दिनों में समझ नहीं आने वाला, जब तक आप खुद, जी जी जब आप 1 महीने बाद 15 दिन बाद खुद जब आप वर्क स्टार्ट करेंगे ना, जब आप उस स्टेप पे पहुंचेंगे कि आपको एक इशू आएगा, उस वक्त आपको याद आएगी कि यार वो तो मैंने कोर्स लिया था बिल्कुल, ऐसे और ही है ये तो मुझे अब याद ही नहीं है। बिल्कुल। तो इसी वजह से हमने ऐसे ये ही, अच्छी कॉन्टैक्ट बात। सपोर्ट रखी है, बिकॉज हमें पता है कि एक तो पर्सनल जी इश्यूज जी होते हैं, लोग कोर्स ले लेते हैं लड़के, और वो 2-2 महीने के लिए कोई फैमिली इश्यूज, कोई पर्सनल इश्यूज, वो इधर उधर हो जाते हैं, फिर जी दो जी महीने बाद तो उन्हें वो कोर्स भी भूल चुका होता है। हालांकि हम चलें प्राइवेट में कोर्स दे भी देते हैं, यूट्यूब पे भी अवेलेबल होता है हमारा जी कोर्स जी प्राइवेट में, बट वो फिर आ जाते हैं उनको, तो फिर इस वजह से हमारी कांटेक्ट जो सपोर्ट है, तो उनको ऐसे ही है इशू नहीं होता, बिल्कुल। वो 2 महीने बाद आके दोबारा से सारे उनके जो होते हैं इश्यूज क्लियर हो जाते हैं, वो बस एक यही कॉल तो कर बड़ी लेते हैं और आधे सबसे घंटे अच्छी में फिर, बात है हाँ। कि हम एक टीम है। अगर कोई भी हमें प्रॉब्लम आती है तो हम वहाँ पे कोई क्वेश्चन अपना है तो वो हम कर सकते हैं। बिल्कुल। अच्छा एहसान साहब लास्ट में एक रह गए हैं, एहसानुल्लाह। अस्सलाम वालेकुम जी वालेकुम सलाम। सर, आवाज आ रही है? जी बिल्कुल आ रही है, आ रही है। ये सर, आई थिंक हेडफोन का मसला लग रहा था, और ये हाँ यहाँ पे हाँ बारिश हो रही है तो बार बार नेटवर्क भी कट रही है। बिल्कुल बिल्कुल, आजकल नेटवर्क का बड़ा इशू होता है बारिशें की बड़ा वजह इशू है से। सर। जी आप थोड़ा सा अच्छा, अपना कुछ तारुफ करा दें जी। सर, एहसानुल्लाह नाम है मैं, और मेरा, और डिस्ट्रिक्ट दीर लाहौर से मैं ताल्लुक है मेरा। ठीक है। और ऑनलाइन में मैंने फाइवर में भी थोड़ा बहुत काम किया है, इतना नहीं है अभी, नया नया। और अमेजोन के मैंने कोर्सेज काफी लिए। ठीक है। तो बाकी एज सच फेसबुक पे मतलब बिल्कुल नील, उस पर कोई एक्सपीरियंस नहीं है। ठीक है। ठीक है। और यूट्यूब और फेसबुक पे इस पे एक्सपीरियंस नहीं है। सिर्फ अमेजोन के मैंने क्लासेस लिए, उस पे वो भी इंटर्नशिप वगैरह किया, ऑनलाइन इस तरह काम नहीं किया, बस किसके साथ इंटर्नशिप। सही हो गया। चले हम हाँ जी कोई सर, और बोलना चाह रहा है? ये इसके सर लेक्चर के रिकॉर्डेड फिर मिल सकते हैं बाद में, ये हाँ बिल्कुल, अक्सर नेट। आपने जो भी ईमेल्स दी होंगी आई थिंक, तो उन ईमेल्स पे ना ये लेक्चर यूट्यूब पे प्राइवेट अपलोड होते हैं, और उन ईमेल्स में आपको फिर आ जाते हैं नोटिफिकेशन। यस सर, एक और बात पूछनी थी, ये टीम वर्क सर, ये जो फेसबुक रिलेटेड जो काम हमें मतलब टास्क मिलेगा, उस पे हम मतलब प्रैक्टिस करेंगे, या किस तरह टीम वर्क, किस तरह का, मतलब उस पे भी थोड़ी अगर आप। जी जी, आ, मैं आ जाता हूँ, मैं एक स्टेप से स्टार्ट करता हूँ, और ओके सर, ओके उस पे आ जाते हैं हम। अच्छा हम फेसबुक का वैसे तो कोर्स कर रहे हैं, बट मैं आपकी नॉलेज के लिए, बिकॉज सबके भाई होते हैं, कजन्स होते हैं, दोस्त होते हैं, तो बिकॉज हमारी टीम ये 10-12 साल से इस पे है, फ्रीलांसिंग पे, सब जितने भी ऑनलाइन प्लेटफॉर्म्स हैं सब पे हमने वर्क करा है, और इस पे अभी भी कर रहे हैं, हमारी टीम्स कर रही हैं। तो हमारे पास जो प्रीमियम लेक्चर्स हैं ना, रिकॉर्डेड कोर्सेज हैं, फाइवर के, अपवर के, और अमेजोन, बहुत सारे जितने भी फील्ड्स हैं, और बहुत सारा डेटा भी है साथ, तो वो सारा भी हमारे पास अवेलेबल होता है, और हमारे स्टूडेंट्स के लिए वो फ्री ऑफ कॉस्ट है। अगर आपका भाई, कज़न, दोस्त किसी को भी चाहिए हो ना अच्छा कोर्स कोई, तो आपको परचेज करने की ज़रूरत नहीं है, हमारे पास अगर अवेलेबल होगा हमारे डेटाबेस में, तो वो हम आपको दे देंगे। आई थिंक कहीं कोई 1500-2000 GB का है वो सारा डेटा ना, बिकॉज लेते रहे हैं टाइम टू टाइम, आपको पता है चीज़ें जब एक फील्ड में होता है ना इंसान, तो वो ज़रूरत पड़ती हैं चीज़ें, फिर साथ साथ वो सारा कुछ एक डेटा भी बनता जाता ऐसे ही होता है। ये इसका क्या कहते हैं, लिंक देंगे आप, या फिजिकल ड्राइव वगैरह में कुछ? नहीं, आपको जो भी चाहिए होगा ना, जो भी आपकी होगी ज़रूरत, नीड होगी, जिस पे वर्क जी कर जी। रहे होंगे, उसके रिलेटेड जो भी होगा वो आपको गूगल ड्राइव में दे देंगे, लिंक वगैरह अपलोड ओके करके, या वैसे भी हमारे पास ड्राइव्स में अपलोड होते हैं सारी चीज़ें। ओके ओके। ये जस्ट एक यूँ समझें कि थोड़ी सी छोटी सी ऑफर थी आपकी
بس مجھے پتا ہے کہ ہاں اگر آپ اس فیلڈ میں ہیں تو یقیناً آپ کے ساتھ کوئی نہ کوئی بھائی کزن دوست ہوتے ہیں ایسے. بالکل ایسے، بالکل ہاں ایسے، بالکل ایک ایسے. کمیونٹی ہوتی ہے جن کو نیڈ ہوتی ہے اور پھر وہ چیزیں نا. جی جی ایسے ہی. جی ٹھیک ہے، تو یہ انٹروڈکشن ہمارا کمپلیٹ ہو گیا. 5 لوگ ہی آئے ہیں، 4 لوگ نہیں آئے. چلیں ٹھیک ہے. تو کورس کو میں انٹروڈکشن تھوڑا سا کرا دیتا ہوں. یار دیکھیں بیسیکلی نا ہمارا جو تھا یہ لانچ کرنے کا جو مقصد تھا وہ تھا ہمارا ٹیم ورک، ایک میوچل بینیفٹس کریٹ کرنا. بیکاز دیکھیں ہمیں مل کے کام کرنا ہے، ہمیں ایک ٹیم بنانی تھی. ہمیں وہ میں نے آپ کو پہلے ہی بتایا، آپ نے یوٹیوب ویڈیوز دیکھی ہوں گی، ان میں کچھ آپ نے اتنی خاص ارینجمنٹس تھمبنیلز یہ اپنے وہ چیزیں نہیں دیکھی ہوں گی. بڑا سمپل سا ہم نے ورک کیا ہے. ہمارا جو ہے نا کورس لانچ کرنے کا بیسیکلی جو مقصد تھا وہ تھا ٹیم ورک، کہ ہم نے ایک ٹیم اسپیس بنانی ہے. اور جو ایسے لوگ یا جو افورڈ نہیں کر سکتے، دیکھیں حماد بھائی، حماد کیا نہیں بہت اچھا سکھا رہے ہیں، بہت محنت کر رہے ہیں وہ سب یہ سب لوگ، بٹ دیکھیں 50,000 افورڈ نہیں کیا جا سکتا. بہت ہی ریئر ہوتے ہیں اسٹوڈنٹس جو افورڈ کر سکتے ہیں، ورنہ کافی سارے اسٹوڈنٹ اس طرح افورڈ نہیں کر سکتے. تو آپ کو ہمیں پتہ ہے کہ ساتھ وہ سلمان کیا نہیں دیتے ہیں 20,000 روپے میں کورس، ان کا کورس ہے. بس ان کی کانٹیکٹ سپورٹ بہت کم ہوتی ہے. وہ بھی ہیں ہمارے نالج میں بہت سارے لڑکے ہیں اور ارد گرد بھی جنہوں نے لے رکھے ہیں. ان سے مین چیز ہوتی ہے آپ کی سپورٹ، جو آپ کو بعد میں ملتی ہے، یا فزیکلی آپ کو سپورٹ ملے یا آپ کو آن لائن سپورٹ ملے، زوم پہ سپورٹ ملے. تو اس پرائس میں ہم نے سوچا کہ یار تھوڑا سا 50,000 سے بھی کم پرائز ہو، افورڈیبل ہو، اور ساتھ سولوشن بھی ہو کہ وہ جو فزیکل کی ایک کمی ہوتی ہے وہ بھی پوری ہوتی رہے، اور ساتھ میں ایک لائف ٹائم کے لیے وہ ایک ٹیم ورک ہونا چاہیے. وہ ایسا نہیں ہونا چاہیے کہ اسٹوڈنٹس آئیں سیکھیں جائیں، بس فی پے کریں، ہم نے ان سے فیس لینی ہے، ہم نے 7 دن میں ان کو بس یہ وہ دائیں بائیں سے گزار کے چیزیں اور بس ان کو چھوڑ دینا. تو اس طرح والی چیزیں آئی تھنک مارکیٹ میں بہت لوگ کر رہے ہیں اور یہ کرتے رہتے ہیں. لیکن ہمارا جو بیسک مقصد ہے نا وہ آپ سے فیس لینا نہیں ہے. وہ بیسک مقصد یہ ہے کہ ہمیں ٹیم تیار کرنی ہے. اس میں میوچل بینیفٹس ہیں، ہمیں بھی ہیں آپ کو بھی ہیں. کچھ چیزیں آپ کے پاس ہوں گی ہمیں دیں گے، ہمارے پاس ہوں گی آپ کو دیں گے. ٹیم ورک میں جب مل کے کام ہو رہا ہوتا ہے نا تو پھر بہت سارا نالج بھی شیئر ہو رہا ہوتا ہے، چیزیں بھی شیئر ہو رہی ہوتی ہیں، کبھی نہ کبھی پارٹنرشپ بھی ہو رہی ہوتی ہے. کسی کے پاس بجٹ ہوتا ہے وہ شیئر کرتا ہے، کسی کے پاس رینٹڈ گروپس ہوتے ہیں، کسی کے پاس ایبلٹی ہوتی ہے کنٹینٹ فائنڈ کرنے کی، اس کو ایڈٹ کرنے کی. تو یہ ایک میوچل بینیفٹس پہ کام ہو رہا ہوتا ہے. بیسیکلی جو ہمارا پرپس تھا وہ یہی تھا کہ ہمیں ایک ٹیم بنانی ہے، ایک اچھی ٹیم بنانی ہے، اور پھر اس ٹیم کو ہم نے ساتھ لے کے چلنا ہے. ہم نے اس کو آئی تھنک دیکھیں لائف ٹائم کا تو زندگی کا کوئی نہیں بھروسہ ہوتا. بس یہ ہے کہ ہماری طرف سے کوشش رہے گی کہ جتنا تک جس ٹائم تک ہمارے لوگ، ہماری یہ ٹیم، ہمارے اسٹوڈنٹس چلنا چاہیں گے ہم ان کو ساتھ لے کے چلنے کی کوشش کریں گے اس پہ انشاءاللہ. جی. یہاں تک اگر کوشچن ہے آپ کا کوئی تو آپ پوچھ سکتے ہیں، پھر میں ساتھ ساتھ آپ کو کورس کا تھوڑا اچھا جو کورس ہے میں آپ کو تھوڑی سی چیزیں ایڈوانس ہی گائیڈ کر دوں، بیکاز آپ یہ نہ سمجھیں کہ یار کورس کے وہ چیزیں بعد میں ہوتی ہے نا. اگر دیکھیں 100% ارننگ گارنٹی ہم نے آپ کی لی ہے کہ ہم نے آپ کو سٹیج تک لے کے جانا ہے کہ آپ ارننگ کرنا سٹارٹ کر دیں. بٹ دیکھیں ٹو بی ویری آنیسٹ کہ ارننگ جو ہے نا وہ جو آپ کے نصیب مقدر میں ہوتی ہے نا، آپ کے رب نے جو لکھی ہوتی ہے آپ کو رزق وہی ملتا ہے. آپ کے مینٹوز، بلو ایگل کی ٹیم آپ کو یہ اتنا کر سکتے ہیں کہ آپ کو وہ سب کچھ بتائیں گے، سکھائیں گے. دیکھیں پورے دنیا میں فیس بک پہ جو کوئی بھی جس کانٹینٹ سے بھی اگر وہ ارن کر رہا ہے، جس وے سے بھی ارن کر رہا ہے، بلو ایگلز ٹیم کا کام ہے یا آپ کے مینٹور کا کام ہے کہ آپ کو وہ کانٹینٹ دکھائے، وہ وے بتائے، وہ چیزیں بتائے کہ اس طرح سے بھی ارننگ ہوتی ہے، اس طرح سے بھی ہوتی ہے، اور یہ ایسے ہوتی ہے. وہ کر کے دکھائے آپ کو، یا آپ کو وہ ساری فیکٹرز بتا رہا ہو، آپ کو میتھڈولوجیز بتا رہا ہو کہ یہ ایسے کام کرتی ہے، یہ چیز ایسے کام کرتی ہے.
ہم نے وہاں تک کام کرنا ہے. اب اس سے آگے جو ہے نا وہ آپ کا پھر دیکھیں ہم وہ رزق والی جو آپ کی بک ہے نا اس کو ہم صاف کر کے دوبارہ سے نہیں لکھ سکتے. تو کافی ساری چیزیں ہوتی ہے نا. ہاں میں یار ایک تھوڑا نا مائنڈ مجھے ویسے بڑا افسوس بھی ہوتا ہے بیکاز کچھ لوگ نا بڑے مشکل سے یہ چیزیں کر کے یہاں تک پہنچے ہوتے ہیں. تو وہ پھر جی آپ کا جی ایک ایسے ہوتا ہے ہی ہے. ہاں آپ کو اور اپنے آپ کے جو ہے آپ کے رب کا ایک ریلیشن ہوتا ہے. اور آپ تھوڑا صدقہ خیرات بھی کیا کریں بزنس کسی بھی کام میں, چاہے آپ اس کو فری سے سٹارٹ کر رہے ہیں چاہے آپ 10,000 سے سٹارٹ کر رہے ہیں. تو کچھ چیزیں ایسی ہوتی ہیں جو اب آپ 100% کر رہے ہوتے ہیں بٹ آپ کو اس میں سے پھر بھی ارننگ نہیں آ رہی ہوتی. تو وہ کہیں نہ کہیں آپ کو نماز کی ضرورت ہوتی ہے, سجدوں کی ضرورت ہوتی ہے آپ کے وہاں پہ. ہاں جی جی مینٹوز کی ایسے ہی ہے. وہ خامی نہیں ہوتی. دیکھیں دنیا میں انویسٹرز بہت زیادہ ہیں, لوگ لاکھوں کروڑوں لے کے گھوم رہے ہیں کہ انہیں بزنس کرنا ہے. بٹ بزنس میں جو سکسیس ہے نا وہ کسی کسی کو ملتی ہے. ہر پیسے والے کو یا انویسٹر کو سکسیس نہیں ملتی. پیسہ تو ہے سب کے پاس ہے بٹ بزنس کس کا چلتا ہے؟ بزنس اسی کا چلتا ہے یار جو اس میں محنت کرتا ہے, انتھک محنت کرتا ہے جو, اور اس کے ساتھ ساتھ اس کا رب بھی اس پہ راضی ہوتا ہے. اس کی قسمت, اس کی چیزیں, اس کی لک, وہ ساری چیزیں اس کا ساتھ دے رہی ہوتی ہیں. تو میرا یہ بات کرنے کا مطلب نہیں ہے آپ کو ڈی موٹیویٹ کرنا نہیں ہے. میرا یہ بات کرنے کا مقصد ہے کہ آپ کو تھوڑی سی مشکلات پیش آ سکتی ہیں, آپ تھوڑا سا لیٹ بھی ہو سکتے ہیں ایس ارننگ میں. بٹ ایسا نہیں ہے کہ فیس بک میں آج تک کسی کو ارننگ نہیں ہوئی. ارننگ ہوئی ہے. کسی بھی پلیٹ فارم پہ چلے جائیں یار آپ کو ارننگ ہوتی ہے. آپ فائیور پہ چلے جائیں, اپ ورک پہ چلے جائیں, یوٹیوب میں چلے جائیں, کسی بھی پلیٹ فارم پہ چلے جائیں, ارننگ ہوتی ہے. بٹ اس کا جو ٹائم ہوتا ہے نا وہ آپ کا ایک وہ سیٹ ہوتا ہے, آپ کی لک پہ ڈیپینڈ کرتا ہے کہ آپ کا رزق, آپ نے محنت کتنی کی ہے, آپ نے اس کو ٹائم کتنا دی ہے, اور آپ نے جو سیکھا ہے اس پہ امپلیمنٹ کتنا کی ہے, آپ نے توجہ کتنی دی ہے. اور وہ پھر آپ کو وہ ساری چیزیں ایک لائن میں چل رہی ہوتی ہیں, آپ کو اس طرح سے رزق مل رہا ہوتا ہے. تو اگر کسی نے یہ ذہن میں رکھا ہے نا کہ یار 7 دن 8 دن 10 دن کا کورس ہے اور 11ویں دن اس کو ارننگ آ جائے گی, بس وہ لگائے گا ویڈیو اور سو جائے گا. جیسے کہ آج کل کے یوٹیوبرز نے نا اس طرح کی بڑی ویڈیوز بنائی ہوئی ہیں, بس ویڈیو لگائیں اور ہزاروں ڈالرز کمائیں اور یہ چیزیں نا. تو وہ بالکل ایسے ہی ہے. ان کی باتوں میں نہیں آنا. اگر کوئی ان کی باتوں میں آنے والا ہے تو ابھی سے مجھے بتا دیں, آپ کی فیس نا لیکچر کے اینڈ تک انشاءاللہ ریٹرن کر دی جائے گی. ہاں یار دیکھیں وہ آپ کا وہ ٹائم اور پیسے ضائع کرنا مقصد نہیں ہے نا, وہ مقصد پھر حل نہیں ہوتا. مینس جی کہ جی ایسے ہاں دیکھ لیں کہ بھائی ہم نے بس لے لیا ابھی 10,000 15,000, تو ابھی یہ کرے نہ کرے اس کی مرضی. دیکھیں ابھی جیسے 5 لڑکے آئے ہیں 5 لڑکے نہیں ہیں, تو ان کا ابھی یہ کریں نہ کریں, ان کو ارننگ ہو نہ ہو ہمیں کیا. تو وہ جو میرا ذہن ہے نا وہ ہمیں کیا والا نہیں ہے. میں تو آخری حد تک کوشش کرتا ہوں کہ یار ہر اسٹوڈنٹ جو ہے نا کامیاب ہو جائے. پر کسی نہ کسی کی جو ہوتی ہے نا وہ سجدوں میں بھی کمی ہوتی ہے نا اوپر سے ناراضگی ہوتی ہے, تو وہ پھر اس کو ہم نہیں. چلیں ظاہر ٹھیک ہے. سی بات ہے بھائی, جتنا مقدر جہاں پہ لکھا ہوا ہاں ہے اس ہاں کا وہی بننا ہے. یار ایز اے مسلم نا اس چیز پہ تھوڑا بلیو رکھنا چاہیے. آپ کی محنت سب کچھ کے ساتھ نا, تعلیم محنت علم ہر جی چیز کے جی ساتھ آپ کے پھر وہ ایک جو نصیب مقدر اور آپ کے رب کی رضا ہے نا وہ بہت ضروری ہوتی ہے آپ کی سکسیس میں. ایسے ہی ہے. بالکل ایسے ہی ہے. تو تھوڑا سا ہم کورس کے کانٹینٹ پہ بات کر لیتے ہیں. اور یہ کانٹینٹ وہ ہے جو ہم اس کورس میں اس کو ٹچ کریں گے. جو ہمارا یہ کانٹینٹ یہاں پہ ختم نہیں ہوتا. ہم ہر مہینے میں لائیو سیشنز کریں گے اور اس میں ہم نئی آنے والی اپڈیٹس اور کانٹینٹ ٹائپس کو ڈسکس کرتے رہیں گے. ہم کرتے ہیں پریویس بیچز کے بھی جو بھی ہیں, ہم ہر مہینے میں ایک زوم سیشن کر لیتے ہیں اور اسٹوڈنٹس کے ساتھ وہ ساری چیزوں کی اپڈیٹس لیتے ہیں. ویسے تو آپ واٹس ایپ پہ تو کنیکٹ ہوتے ہی ہیں, تو وہ ساری چیزیں مطلب جو ہم بیسکس اس میں ڈسکس کریں گے. ہم فیس بک پوٹینشیل سے سٹارٹ کریں گے. ہم فیس بک سے ارننگ کے ویز دیکھیں گے کہ ہم فیس بک سے ارننگ کس طرح کر سکتے ہیں. ہم فیس بک کے کانٹینٹ ٹائپس کی بات کریں گے, انڈین کانٹینٹ, چائنیز کانٹینٹ, کرکٹ, WWE, پریمیم کانٹینٹ, جتنے بھی کانٹینٹ ٹائپس ہیں, اوریجنل کانٹینٹ, کاپی رائٹڈ, یہ ان سب میں بھی ہم علیحدہ علیحدہ سے ٹائپس دیکھیں گے. نصیب کی بات تو ہم نے کر لی ہے آلریڈی. آئی تھنک آپ کا جو ہے نا
क्लियर हो गया होगा थोड़ा सा। इसके बाद हम जी देखेंगे ऐसे ही है। हाँ स्ट्राइक्स एंड वायलेशंस को देखेंगे हम, फेसबुक की कितनी स्ट्राइक्स हैं, वायलेशंस हैं, और वो हमें किस किस तरह से आती हैं, कम्युनिटी गाइडलाइंस कौन सी हैं, हमें किन वीडियोस पे आती हैं, किन पिक्चर्स पे आती हैं, और हमें उनसे कैसे बचना है। इसके बाद हमें सीखना है कि हमें फर्स्ट टाइम जब बिजनेस स्टार्ट करना है तो हमें अपने इन्वेस्टमेंट्स को कैसे रिकवर करना है। बिकॉज हमारा जो पहला मकसद है वो ये है कि अगर आप 10,000 इन्वेस्ट कर रहे हैं तो सबसे पहले तो आप वो 10,000 निकालना सीखें ना, उसके बाद फिर अर्निंग प्रॉफिट की तरफ हम जाते हैं। फिर हम वीडियो के वायरल होने पे बात करेंगे, हम पेजेस पे बात करेंगे, रेंटेड ग्रुप्स पे बात करेंगे, हम क्लोन आईडीज़ पे बात करेंगे, आईडीज़ के सेटअप पे जो हम बल्क शेयरिंग के लिए, प्रीमियम शेयरिंग के लिए आईडीज़ का सेटअप लगाते हैं, हम ग्रुप्स पे बात करेंगे, हम पेजेस की क्राइटेरिया पे बात करेंगे, हम शेयरिंग सेटअप और आईडीज़ की टाइप्स पे बात करेंगे, हम रेंटेड ग्रुप्स पे बात करेंगे, आईडीज़ की रीच, आईडीज़ की टाइप्स पे बात करेंगे, वेरीफाइड आईडीज़, मोनेटाइजेशन क्राइटेरिया, हम आरडीपी को भी थोड़ा सा देख लेंगे। वैसे तो बहुत सारे लोग हैं इस नाम से फेमिलियर होंगे, बट हम आरडीपी को भी ज़रा डिटेल में देख लेंगे। नेक्स्ट पेजेस क्राइटेरिया, एलिजिबिलिटी हम देखेंगे। नेक्स्ट हम कंटेंट पे आ जाएंगे, मूवीज़ और उसके रिलेटेड जितने भी कंटेंट्स हैं, इंडियन कंटेंट्स हैं, शोज़, कपिल शर्मा, इंडियन गॉट टैलेंट, उनको एडिट कैसे करना है, हमने एडिटिंग कैसे करनी है हमें उससे, ताकि हमें कॉपीराइट ना आ सके। और हमें साथ ही डिस्प्यूट करना भी सीखना है कि कौन से हमें फेक होते हैं जो कॉपीराइट स्ट्राइक्स आते हैं, और हमने उनको डिस्प्यूट कैसे करना है। नेक्स्ट हम इंडियन कंटेंट को वायरल करना सीखेंगे। फिर हम रिकमेंडेशन की हमारी एक पूरी क्लास होगी, हमने उस पर बात करनी है कि कौन कौन से फैक्टर्स हैं जिनको देखना होता है हमने रिकमेंडेशन में वीडियो को भेजने के लिए, रिकमेंडेशन पे वर्क करने के लिए। बिकॉज रिकमेंडेशन ही इस कोर्स की सबसे अहम क्लास है कि रिकमेंडेशन को हमने समझना है, इसकी मेथडोलॉजी को हमने समझना है कि ये कैसे वर्क करती है, और ये महीने में कितने दिन वर्क करती है, कौन सी डेट्स को वर्क करती है। फेसबुक के डेट्स होती हैं महीने में, उनके दिन होते हैं, वो रिकमेंडेशन ऑन करते हैं, फ्रीज करते हैं। तो ये सारी चीज़ें हम स्टूडेंट्स के साथ वैसे डिस्कस भी कर रहे होते हैं, और हम कोर्स में भी ये सारी चीज़ें डिस्कस करते हैं। उसके अलावा हम ग्रुप्स फाइंड करने का मेथड सीखते हैं, उनके कीवर्ड्स सीखते हैं, देखते हैं उनको। और उसके बाद हम ओरिजिनल कंटेंट्स की सारी टाइप्स को, उनमें इंडियन कंटेंट्स हैं, प्रीमियम कंटेंट्स हैं, या जितने भी कंटेंट्स हो गए, लोकल पाकिस्तानी कंटेंट्स हो गए, और हाँ ग्रुप फाइंड करना, उनको उनकी रीच चेक करना, ये सारी चीज़ें हम डिटेल में सीखेंगे। नेक्स्ट हम चाइनीज़ कंटेंट को थोड़ा सा डिटेल में देखेंगे कि हमने उस पर वर्क कैसे करना है, हमने कौन सी कंट्रीज़ को टारगेट करना है, हमने कहाँ से चाइनीज़ कंटेंट फाइंड करना है, कहाँ पे हमने उनको पोस्ट करना है, और कौन से ग्रुप्स में शेयरिंग करनी है। फिर हम ओरिजिनल कंटेंट की ये भी देखेंगे, लास्ट का टॉपिक था कि ओरिजिनल कंटेंट की जो ओरिजिनल वीडियोस हैं वो हमने कहाँ कहाँ से बाय हम कर सकते हैं, और हम उनको कैसे यूज़ करेंगे। लास्ट का जो हमारा होगा वो पे आउट्स होगा। पे आउट्स की हम सारी की सारी थ्योरी को, उनकी जो रूल्स हैं, टर्म्स हैं, जो कंडीशंस हैं, पे आउट्स का कितने किस्म के पे आउट्स हैं, उनको कहाँ कहाँ से हमने कैसे कैसे मैनेज करना है, टाइप्स उनकी, वो सारा कुछ देखेंगे। और जो है पे आउट्स बनाने का, कि हमने कंपनी क्रिएट करनी है यूके यूएसए में और एलएलसी, और उस पे हमने उसको कैसे करना है, वो जो एक चीज़ है ना, उसको हम पोस्टपोन इस वजह से करेंगे। आपकी इस बैच में से जो भी स्टूडेंट रेडी हो जाएगा कि हमने कंपनी क्रिएट करनी है, हमें पे आउट बनवाना है, तो हम इसी की लास्ट क्लास में ही उसको बना के देंगे। अगर आप इस वक्त रेडी नहीं होंगे, या किसी के दोस्त रिलेटिव्स बाहर कंट्री में होंगे, एलिजिबल कंट्री में, उनका बैंक अकाउंट यूज़ करेंगे, या कोई स्टूडेंट अभी रेडी नहीं होगा, तो हम थ्योरी, इसकी टर्म्स कंडीशंस सब कुछ डिस्कस करके, वो जो एक कंपनी क्रिएशन का जो प्रैक्टिकल है ना, हम उसको रहने देंगे। और जैसे ही आपके बैच में से, या आपसे पिछले बैच, अभी बैच 6 में से भी कोई स्टूडेंट अभी नहीं था, तो कोई स्टूडेंट जैसे ही रेडी होगा
ہم کمبائن 2 بیچز کو اکٹھا کر کے لائیو بیٹھ کے آپ کی، بیکاز اس میں کچھ لگتی ہے، اماؤنٹ بھی لگتی ہے، چارجز ہوتے ہیں، سارا کچھ، تو وہ ہمیں ہر ٹائم اپنے ٹیم کا ایک اکاؤنٹ کریٹ کر کے ہم تو وہ نا ہمارے سارے اکاؤنٹس کریٹ ہو چکے ہیں، تو ہم پھر آپ میں سے ہی کسی کا اکاؤنٹ وہ بنا دیتے ہیں. آپ میں سے جو بھی ریڈی ہوگا نا کہ مجھے ایک کمپنی کریٹ کرنی ہے، ہم آپ سے ڈیٹیل لے لیں گے اور لائیو بیٹھ کے باقی اسٹوڈنٹس وہ دیکھ لیں گے اور آپ کا اکاؤنٹ ہم بنا دیں گے. اس کے بعد باقی اسٹوڈنٹس اگر خود بنانا چاہیں ویل اینڈ گڈ، اور اگر وہ نہ بنانا چاہیں، ہم سے بنوانا چاہیں، ہم ان کو بنا دیں گے پے آؤٹس. بیکاز یہ اس لیے ہے کہ ہمارا کورس یہاں پہ اینڈ تو ہوتا ہے، بٹ ہمارا جو ہے نا کانٹیکٹ یا ہماری ٹیم، وہ ایک چیز ہماری اینڈ نہیں ہوتی، تو وہ ہماری ہمیشہ رہے گی. اور آپ کو جب بھی آپ میں سے کوئی بھی ریڈی ہوگا پے آؤٹ کے لیے، وہ ایک سیشن ہو جائے گا اور پے آؤٹ بن جائے گا. اور اس سیشن کے بعد بھی اگر آپ نے پے آؤٹس بنوانے ہیں، آپ نے وہ خود نہیں بنانا چاہتے آپ، یا رسک نہیں لینا چاہتے، یا جو بھی اس میں ایشوز ہیں، وہ پھر بھی ہم آپ کو بنا کے دیں گے. چاہے آپ 1 مہینے سال بعد بھی آ جائیں، آپ نے پے آؤٹ بنوانا ہے، آپ کو ہماری ٹیم بنا کے دے گی پے آؤٹ. تو یہ ہمارا کورس کا ہے تھوڑا سا انٹروڈکشن. تو ابھی آپ کی طرف سے اگر کوئی کویسچنز ہیں تو ہم لے لیتے ہیں، بیکاز ہمارے پاس 3 منٹس رہ گئے. 40 منٹس کی ہماری انٹروڈکشن کی کلاس تھی. پے آؤٹ کے بغیر یہ دوسرے طریقے سے ہم اسٹارٹ تو کر سکتے ہیں نا، مطلب یہ جو آپ کہہ رہے ہیں کہ باہر کا اگر کر سکتے ہیں. آپ کو وہ کام ضرورت نہیں ہوتی فریش پیجز پہ واچ ٹائم کے لیے، ان چیزوں کے لیے آپ کو پے آؤٹس نہیں چاہیے ہوتا، وہ آپ کو چاہیے ہوتے ہیں مونیٹائز پیجز کے لیے. جی جی جی. اور اس میں تب پھر مونیٹائز جی سر اس کا بھی اگر جس طرح آپ کہہ رہے ہیں کہ باہر میں کوئی بندہ ہو سعودی عرب یا دبئی وغیرہ میں، تو اس کے مطلب اس کا بھی کر ہاں سکتے ہیں یوز، اکاؤنٹ بالکل لنک. بالکل یوز ہو جاتا ہے، اسی کا یوز ہو جاتا ہے. یس سر. اور ایک اور بات سر پوچھنی تھی کہ اس میں جو بیسک زیادہ تر ہمیں مطلب یہ 2 فیکٹرز آئی ڈی کس طرح ہوتی ہے، پروفائل میں کتنے، مطلب ایک پیج اگر ڈسیبل ہو جائے تو باقی انہی چیزوں میں بھی ہمیں کنفیوژن ہے کافی نا. تو سر 10-15 منٹ اس پہ بھی اگر نیکسٹ کلاس پہ بنیادی جو چیز ہے بالکل بیسک، ان کا بہت کنفیوژن ہے. بالکل. میں نے آئی تھنک یہ آپ کا میں نام دیکھ رہا ہوں، تو آپ کے ساتھ آئی تھنک انٹروڈکشن بھی نہیں ہوا، آپ ذرا لیٹ آئے تھے. میں نے کورس کا جو سارا ہے نا اوور آل، ہاں وہ میں نے بتا دیا، اور اس میں ساری چیزیں انکلوڈ ہیں. آپ کوئی ایک چیز پینڈنگ نہیں رہے گی، اور اگر کوئی رہ بھی جائے گی تو وہ ہم اس وجہ سے بھی ٹینشن نہیں لیں گے، بیکاز ہم 24/7 آپ کے ساتھ ہیں. میرا اپنا بھی یہ لڑکے جب ہوتے ہیں تو واٹس ایپ وہ ان کے پاس ہوتا ہے، اور جب وہ چلے جاتے ہیں تو یہ موبائل یہیں پہ پڑا ہوتا ہے، میرے پاس ہی ہوتا ہے، تو میں خود آپ کو رپلائی کر، اسٹوڈنٹس کو تو ہم خود رپلائی کرتے ہیں. تو آپ کا تو ویسے بھی کویسچن جو بھی ہو، اگر کورس میں وہ ڈسکس نہیں بھی ہوگا پرسنل چیٹ میں، تو وہ ہوگا ہی ہوگا ڈسکس. آپ کو جو بھی ایشو ہوگا آپ پرسنل چیٹ میں وائس کریں، آپ کو رپلائی ملے گا. اوکے سر. جی اور سر ایک اور یہ جی سروسز جو جتنے بھی آر ڈی فی وغیرہ کی یا آئی ڈیز وغیرہ، مطلب فیس بک پہ تو بہت سارے ملتے ہیں، لیکن اس پہ اسکیم کی بہت زیادہ چانس ہے. بالکل یہ سارے آپ اوائڈ کر سکتے ہیں مطلب اگر کوئی لینا چاہے سروسز آر وہ ڈی آپ فیز کو وغیرہ. سارے وہ ٹائم کی وجہ سے دیکھیں ہماری کال بھی کٹ ہو جائے گی، 40 منٹس ہو گئے. جتنے بھی ہیں نا کانٹیکٹس، وہ جو بھی ٹرسٹڈ کانٹیکٹس ہیں، جتنے بھی ٹرسٹڈ کانٹیکٹس ہیں نا، وہ سارے کے سارے ہی آپ کو ملیں گے. ہماری ٹیم آپ کو ریفر کرے گی کہ یہ ایڈمنس ٹرسٹڈ ہیں، آپ گروپس لے لیں، یہ ایڈمنس ٹرسٹڈ ہیں، آپ ان سے آر ڈی پی لے لیں، یہ لڑکے ٹرسٹڈ ہیں آئی ڈیز کے لیے، وہ سب کچھ. اور آپ نے جسٹ پیمنٹ کرنے سے پہلے ایک اسکرین شاٹ رکھنا ہے ان کے ساتھ چیٹ کا. اگر وہ آپ کے ساتھ اسکیم کرتے ہیں تو وہ سارے کا سارا ہم آپ کو ریفنڈ کریں گے. ہمارے جو اسٹوڈنٹس ہیں ان کی ساری رسپانسبلٹی ہماری ہوتی ہے. ہمارے کانٹیکٹ سے آپ جو چیز بھی کہیں سے بھی بائی کریں گے، اگر اس چیز میں کوئی ہوگا ایشو تو بھی ہمارا ہی وہ ذمہ داری ہے آپ کو ریٹرن کرنا، اور اگر آپ کے ساتھ اسکیم ہوتا ہے تو بھی ہماری ذمہ داری ہے وہ آپ کو ریٹرن کرنا. یس سر. تھینک یو سر. آپ کو سارے کانٹیکٹس بھی ملیں گے، اور آپ کو سب چیزیں ملیں گی. آپ کو کسی چیز میں ٹینشن لینے کی ضرورت نہیں ہے. آپ کو آئی ڈیز، آر ڈی پیز، آپ کو پیجز، آپ کو جو چیز بھی چاہیے ہوگی، آپ کو گروپس، رینٹڈ گروپس، سب چیزوں کے کانٹیکٹس آپ کو ملیں گے. اوکے سر جی یہ آر ڈی فیس وغیرہ بھی لائف ٹائم کے لیے ہوتی ہیں یا کچھ ٹائم کے لیے؟
यार देखें, हम आरडीपी के सेक्शन में वैसे इस पर बात करेंगे, इसी वजह से हमने उसको भी रखा है। आरडीपीज लाइफ टाइम के लिए होती हैं, बट पैनल सस्पेंड होने का पता नहीं होता। जब आपका पैनल सस्पेंड हो जाता है ना, तो वो आरडीपी तो उसमें चली जाती है। फिर जो है ना दूसरी आरडीपीज, वो फिर बहुत ज़्यादा महंगी पड़ जाती हैं आपको, ये नहीं कि 7-8 हज़ार 10 हज़ार पर मंथ में पड़ जाती है। वही आरडीपी अगर आप 1500 पर मंथ में लेते हैं ना, तो वो आपको अच्छी स्पीड वाली मिल जाती है। बट उसके पैनल का नहीं भरोसा होता, वो 3 महीने चलेगा या 6 महीने ना। तो उसमें फिर अपना डेटा कैसे सिक्योर रखना है, ये हम आरडीपी के सेक्शन में ना सारी चीज़ें हम इन पे थोड़ा सा डिस्कस कर अच्छा लेंगे कि आपको फिर क्या मेथड लेके चलना होता है, ताकि आपको जो डेटा होता है ना वो ज़ाया ना हो। जी सही है। ठीक ठीक है, तो आज के लिए एंड करते हैं हम क्लास को। कल इंशाल्लाह हम इसको स्टार्ट करेंगे पहले टॉपिक से। जी इंशाल्लाह ज़रूर। इंशाल्लाह सर, इंशाल्लाह हाँ, जरूर। कल इंशाल्लाह। और अगर किसी को हो कोई भी किसी भी तरह का इशू या प्रॉब्लम या कन्फ्यूजन, तो आप व्हाट्सएप ग्रुप में आके क्वेश्चन कर सकते हैं। ठीक है, मैं एंड करने लगा थैंक यू हूँ। सर। अच्छा सर जी, ये क्लास की टाइम यही रहेगी या ये भी कुछ चेंज हो हाँ सकता है? नहीं, मैं क्लास में डिस्कस करता हूँ, बिकॉज हमारी देखें कॉल एंड हो जाएगी। मैं ग्रुप में डिस्कस करता हूँ कि आप टाइमिंग थोड़ा सा आपस में डिस्कस कर लें, आपको क्या टाइमिंग रखनी है, फिर मुझे वो बता दें, मैं भी ग्रुप में आ जाता हूँ। जी ठीक हो गया। हाँ, आप ओके आपस सर, में डिस्कस कर लें आपको क्या टाइमिंग रखनी है। ओके, अल्लाह हाफिज़, ओके, अल्लाह अल्लाह हाफिज़। हाफिज़, जी अल्लाह अल्लाह हाफिज़। हाफिज़।